اصلا دزایی که ایشون میتی که هایی مثلا بیا نه آره بزر نس موینا چات میکیا بزر ای که رد یا وان سران جان ما چیه سرون سرون اسمه آجیر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پہلے تو ہم آپ کے بہت ہی شکر گزار ہیں کہ آپ ہر وقت جب بھی ہم پروگرام کرتے ہیں چاہے میڈیکل کیمپ کرتے ہیں چاہے ہم ڈسیبلٹی پر کام کرتے ہیں یا سیونگ مشین ڈسٹریبیوشن ہوتے ہیں فوڈ کی ڈسٹریبیوشن ہوتے ہیں جتنے بھی ہماری پروگرامات ہوتے ہیں تو الحمدللہ کہ آپ لوگ آتے ہو تو اس کے لیے ہم پہلے آپ کے بہت ہی شکر گزار ہیں تو آج یہاں پر ہم نے اور ایک فری میڈیکل کیمپ منعقد کیا گیا ہے تقریباً اس وقت دن کے 12:30 بج گئے ہیں تقریباً اس ابھی تک 100 سے زیادہ پیشنٹس یہاں پر آئے ہیں جو یہاں پر جو ہماری نزدیک ایک ہاسپٹل ہے ڈسپنسری ہے یہ ان کو شیڈول کے حساب سے یہ پروگرام ہوتا ہے تو یہ ہم ان کے ساتھ کولابریشن میں کرتے ہیں آیوشمان بھارت کی طرف سے ہوتا ہے تو ہر مہینے ہم کوشش کرتے ہیں کہ ایسے ایسے پروگرامات ہوتے ہیں ہونے چاہے باقی جو ہمارے ڈاکٹر صاحب ہیں کہ ان کے بھی ہم بہت شکریہ کیونکہ جب بھی کبھی پروگرامات ہوتے ہیں تو یہ ہمیں بولتے ہیں کہ اس طرح اگر آپ کے علاقے کے اندر کسی جگہ اس پروگرامات کرنے کی ضرورت ہے تو ہم آنے کے لیے تیار ہیں لوگوں کی خدمت کرنے کے لیے تیار ہے تو الحمدللہ کہ آج وہ پروگرام ہو گئے دیکھو کہ جتنے بھی مطلب چاہے میڈیسن ضرورت ہوتا ہے یا ڈاکٹرز ہوتے ہیں تو وہ ہمیں آیوشمان بھارت پرووائڈ کرتے ہیں کیونکہ ہم کام کرتے ہیں کیونکہ ہم نیشنلزم قومیت جمہوریت کو مانتے ہیں تو اس لیے کہ چاہے ایڈمنسٹریشن ہوتے ہیں چاہے ایس ایچ او صاحب ہوتے ہیں ڈی سی بڈگام ہوتے ہیں ہر کوئی ہمیں سپورٹ کرتے ہیں کہ جہاں پر بھی ہمیں ضرورت ہوتی ہے میڈیسن کی ضرورت ہوتے ہیں ڈاکٹرز کی ضرورت ہوتے ہیں تو یہ ہمیں پرووائڈ کرتے ہیں